अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वसो टीवी की तरफ से आपको खुश आमदीद। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से अपनी एक सीरीज़ शुरू की हुई है, जिसमें हमने शुरू में उन दोस्तों को समझाने की और उनकी स्किल में इजाफ़ा करने की कोशिश की है जो कि इंटरनेट की दुनिया में जो बिल्कुल नए हैं और जो अपना पहला कदम रख रहे हैं। तो उसमें आपने देखी होंगी कि हमारी जो साबका वीडियोस थी उसमें हमने अपने नए दोस्तों को जीमेल का अकाउंट कैसे बनाया जाता है वो बताया था। और उसके बाद जो ऑफिशियल अर्निंग के मेथड्स हैं बहुत सारे जो अवेलेबल हैं, जिनसे लोग कमा रहे हैं, तो वो उन अर्निंग मेथड्स को अभी हम जो है बारी बारी जो है वो डिस्कस कर रहे हैं और उसकी हम एक ओवरव्यू ले रहे हैं। तो आपको याद होगा कि हमारी पिछली वीडियोस में हमने फेसबुक पेज से किस तरह अर्निंग होती है उसको हमने काफ़ी डिटेल से दो वीडियोस बनाई थी, और उनको उन वीडियोस को आपने बहुत पसंद किया, बहुत शुक्रिया आपका। तो वो भी आप जो दो वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं कि फ़ेसबुक पे किस तरह से अर्निंग की जा सकती है, उसमें किस तरह से जो कंट्री अवेलेबल हैं और कितने आपको फॉलोअर्स चाहिए होते हैं और कितना आपको वॉच टाइम जो है वो रिक्वायर्ड होता है। ये सारी चीज़ें हमने बड़ी डिटेल से उन वीडियोस में डिस्कस की हुई हैं। अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप ज़रूर उन वीडियोस को जो है आपको डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक भी मिल जाएगा, तो आप वो देख सकते हैं। अच्छा दोस्तों, आज जो हम अपनी उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं, तो उसमें आज हम एक और ऑफिशियल मेथड देखेंगे कि किस तरह से ब्लॉग जो है ब्लॉग से अर्निंग की जाती है। तो बहुत सारे लोग बताते हैं कि जी हम ब्लॉगिंग करते हैं और हम ब्लॉग से जो है अर्निंग कर रहे हैं। तो बहुत सारे जो हमारे नेबर कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी जो है काफ़ी एंटरप्रेन्योर हैं जो ब्लॉग से अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं। तो आज हम एक जो है ओवरव्यू लेते हैं और देखते हैं कि किस तरह से ब्लॉग से जो है वो अर्निंग की जा सकती है। अच्छा, यहाँ अगर आप देखें तो हम अगर इसको देखते हैं जी, क्या है ब्लॉग की अर्निंग क्या होती है। तो सबसे पहले ब्लॉग की अर्निंग के लिए जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आपके पास एक ईमेल एड्रेस होना चाहिए। तो मैंने यहाँ एक ईमेल एड्रेस जो है वो मैंने किया हुआ है, मैं इसको साइन अप कर लेता हूँ। अच्छा, अब यहाँ पे आप देखें कि ये मैं लॉगिन कर लिया मैंने एक जो है अकाउंट से, जीमेल के अकाउंट से। अच्छा, ये यहाँ पे अगर आप आएँ तो आप देखेंगे कि ये बहुत सारी आपको यहाँ प्रोडक्ट नज़र आ रही हैं जो कि गूगल की भी प्रोडक्ट्स हैं और काफ़ी उनकी अच्छी प्रोडक्ट्स हैं जिनसे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। अच्छा, इसमें जो एक चीज़ है जो जिस पे हम बात करेंगे वो है ये ब्लॉग। ये ब्लॉगर की हम बात कर रहे हैं। इस ब्लॉगर को हम देख लेते हैं और ये देखेंगे कि ये ब्लॉगर होता क्या है, और इस पे काम किस तरह किया जाता है, और काम करने के बाद इससे अर्निंग किस तरह होती है। तो ये तीन चीज़ें, और दूसरी जो बात है कि जो दोस्त हमारे साथ नए हैं तो वो भी इस ब्लॉग से बहुत अच्छे तरीके से जो है वो अर्निंग कर सकते हैं। तो अभी हम इसको देखते हैं। इसको अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये इस तरह से ये पेज जो है वो ओपन हो जाएगा। जब आप अपने फर्स्ट टाइम देखेंगे तो आप इस तरह से ये आपके पास ब्लॉग का एक पूरा आइकन ओपन हो जाएगा। तो ये बिल्कुल बेसिक अंडरस्टैंडिंग है और बेसिक बात है जो मैं आपको अपने दोस्तों को समझा रहा हूँ। तो इसमें जो पहला आप करेंगे यहाँ पे, अभी हम एक ओवरव्यू ले रहे हैं, इसके ऊपर बाकी इन डिटेल भी वीडियोस इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगी और आपकी जो स्किल है उसमें हम स्टेप बाय स्टेप जो है वो इजाफा करते रहेंगे। इस पे हमने क्रिएट ब्लॉग पे क्लिक किया तो ये हमसे जो है वही अपना जो है ईमेल एड्रेस, क्योंकि साफ ज़रा उससे साइन इन होगा तो वो उससे आगे अपना जो है उसको प्रोसीड करेगा वो।
اچھا اب دوستو یہ دیکھ لیں کہ یہاں پہ اب آپ اس میں یہ بیسیکلی بلاگ جو ہے یہ گوگل کی ہی پروڈکٹ ہے، اور اس میں آپ کو جو فائدہ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ عام طور پہ اگر آپ ویب سائٹ بنائیں، ورڈ پریس کی ویب سائٹ بنائیں یا کوئی اور ویب سائٹ بنائیں، تو اس میں آپ کو ڈومین اور ہوسٹنگ دونوں پرچیز کرنی پڑتی ہیں۔ ڈومین سے مراد یہ ہوتا ہے جو کہ آپ کی ویب سائٹ کا نام ہوتا ہے، اور ہوسٹنگ سے مراد یہ ہے کہ جو بیک اینڈ پہ جو ادارہ یا کمپنی جو ہے آپ کو ہوسٹنگ پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے اپنے ڈیٹا بیس کے لیے، تو وہ بھی آپ کو کسی اچھے کمپنی ادارے سے ہوسٹنگ بھی پرچیز کرنی پڑتی ہے۔ اچھا اس میں یہ فائدہ ہے کہ اس میں گوگل آپ کو یہ سہولت دیتا ہے کہ نہ آپ کو یہاں ہوسٹنگ پرچیز کرنی پڑتی ہے، اور نہ ہی آپ کو جو ہے ڈومین پرچیز کرنی پڑتی ہے۔ اچھا اب یہاں ٹائٹل جو ہے، ٹائٹل پہ آنے سے پہلے جو ہے یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کو بلاگ شروع کرنے سے پہلے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ آپ جس ٹاپک پہ بلاگ بنانے جا رہے ہیں وہ ٹاپک کیا ہے، اور اس ٹاپک پہ کس طرح سے بیسیکلی بلاگ کے اوپر ہوتا کیا ہے۔ بلاگ کے اوپر جو ہے آرٹیکل رائٹنگ کا کام ہوتا ہے۔ اگر میں آپ کو اس کا یہاں پہلے بتاؤں کہ بلاگ پہ کیا کرنا ہوتا ہے۔ بلاگ یہاں ہم لکھتے ہیں جی ہاؤ ٹو ورک آن بلاگ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ آپ دیکھیں کہ کافی ساری جو ہیں بیسکس ہیں۔ یہ اگر ہم ایک ایزی اسٹیپ میں آپ کو اچھا جی یہ تھوڑی سی کافی ڈیٹیل چیزیں ہیں، تو یہ ہمارے جو ساتھی ہیں ان کو تھوڑی کریں گے کنفیوز، تو میں آپ کو موٹا گائیڈ کر دیتا ہوں مین جو اس کی باتیں ہیں۔ بلاگ بیسیکلی بلاگ کے اوپر جو ہے آرٹیکل رائٹنگ کا کام ہوتا ہے، کہ جس بھی ٹاپک پہ آپ آرٹیکل رائٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ ٹاپک لکھتے ہیں، اور اس کے بعد وہاں پہ جا کے آرٹیکل لکھتے ہیں، اور آرٹیکل کو پھر آپ پبلش کرتے ہیں، اور پھر آپ کے پاس جو ہے ٹریفک آتی ہے، اور ٹریفک جب اس کو ویو کرتی ہے آپ کے کنٹینٹ کو پسند کرتی ہے، اور آپ کے وہ ویوز اچھے، آپ کا بلاگ جو ہے وہ اچھا بلاگ کنٹینٹ ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے، تو اس کے بعد پھر آپ گوگل ایڈسنس کے لیے جو ہے وہ اپلائی کرتے ہیں، اور وہ جب آپ کا گوگل ایڈسنس اپرووڈ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس کے اوپر ایڈ لگتے ہیں آپ کے بلاگ کے اوپر، اور اس ایڈ کے تھرو جو ہے وہ آپ کو ارننگ ہوتی ہے۔ یہ ایک مین جو آپ سمجھ لیں کہ طریقہ کار ہے بلاگ سے ارننگ کرنے کا۔ اب ٹائٹل ہے فار ایگزامپل میں کہتا ہوں جی میں نے ایک جو ہے ویب سائٹ بنانی ہے موبائلز کے حوالے سے، کہ موبائل کے ریویو اور موبائل کے حوالے سے جو ہے کیا نئے جو لیٹسٹ موبائل آتے ہیں ان کے حوالے سے جو ہے میں ایک بلاگ بنانا چاہتا ہوں، تو میں وہ بناتا ہوں۔ تو یہاں ٹائٹل ہم رکھ سکتے ہیں جی موبائل کمپنیز، موبائل کمپنیز، اس کو دیکھتے ہیں یہ کیا کہتا ہے جی۔ یہ ٹائٹل ہمیشہ جو ہے وہ آپ کا اسپیسیفک ٹارگیٹ ہونا چاہیے۔ موبائل کمپنیز ان موبائل کمپنیز ان پاکستان، ٹھیک ہے جی، اس کو ہم آگے کر دیتے ہیں۔ اب یہ وہ ایڈریس ہے جو آپ اپنے یو آر ایل کا رکھنا چاہتے ہیں، تو ہم لکھتے ہیں جی موبائل کمپنیز پاکستان، یہ اس نے لے لیا جی۔ ڈسپلے نیم جو ہے جی وہ ہم کہہ دیتے ہیں جی موبائل کمپنیز
اچھا جی، یہ دوستو جب آپ یہ سیٹنگ کریں گے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آپ کا یہ اس طرح سے یہ آ گیا. یہ اب آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ یہ آپ کا نیم آ گیا ہے، اور یہ کچھ سیٹنگز ہیں جہاں پہ پوسٹ ہے، اسٹیٹ ہے، کمنٹس ہے، ارننگز ہے، پیجز کا ہے، لے آؤٹ ہے، تھیم ہے، سیٹنگز ہے. یہ تمام چیزیں انشاءاللہ آپ کو ون بائی ون اسٹیپ وائز سکھائی جائیں گی. یہاں پہ آپ جب ویو بلاگ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ جو آپ نے بلاگ بنایا ہے اس کے وہ نیم کے ساتھ اور ایڈریس کے ساتھ وہ آ جائے گا. یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھیں موبائل کمپنیز پاکستان بلاگ اسپاٹ ڈاٹ کام، ٹھیک ہے نا جی. اور یہ وہ آپ کا جو ڈسپلے نیم ہے وہ آ گیا ہے ان پاکستان. ٹھیک ہے جی. یہ ایک بیسک اوور ویو تھا. جو یہ آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں، یہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس کو سٹیپ بائی سٹیپ بتائیں گے کہ آپ کو اس کے اندر پوسٹ کس طرح کریٹ کی جاتی ہے. اس کی سیٹنگ جو ہے اصل جو یہ سیٹنگ والا ہے کہ اس میں یہ آگے جو اس کی سیٹنگز ہیں وہ کس طرح سے ہم سیٹنگ کریں گے. یہ سیٹنگز والا سارا جو ہے وہ پیج ہے، اس میں سیٹنگ کس طرح سے ہوتی ہے. تو یہ ساری سیٹنگ انشاءاللہ آپ کو ون بائی ون میں سمجھاؤں گا، اور اس کے بعد آپ کو یہ بھی سکھاؤں گا کہ کس طرح سے آپ جو ہے اس کے اوپر جا کے پوسٹ کر سکتے ہیں. یہاں نیو پوسٹ کس طرح کریٹ کی جاتی ہے. یہ دیکھیں یہاں یہ ٹائٹل کس طرح لکھا جاتا ہے، یہاں کنٹینٹ کس طرح ڈالا جاتا ہے، یہاں لیبلز کس طرح لکھے جاتے ہیں. اور یہ سارا جو یہ ہے یہ انشاءاللہ ہمارے اس کورس کا حصہ ہے. تو انشاءاللہ جب اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو اس کے اوپر ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے. امید ہے آپ کو آج کا جو ایک اوور ویو ارننگ کا میتھڈ بتایا گیا آپ کو پسند آیا ہوگا. تو اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، اور آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور جو بیل آئکن کا بٹن ہے اس کو بھی پریس کر دیں. اور یہ چینل جو ہے یہ اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنے ملنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، لائک بھی کر دیں، کمنٹس بھی کر دیں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ.